تہذیب و تمدن۔ تہذیب کا معنی ہے سنوارنا اور تمدن کا مطلب ہے شہری زندگی گزارنا۔ تہذیب کے لیے انگریزی کا لفظ کلچر ہے۔ لفظ تہذیب کئی معنوں میں مستعمل ہے۔ علم الانسان کی اصطلاح میں جو کام بھی انسان نے بحثیت انسان کے کیا ہے وہ تہذیب یا کلچر کے زمن میں آئے گا۔ کسی خاص قوم کی ذہنی اور ذوقی ترقی اس ملک کی تہذیب کی نشاندہی کرتی ہے۔ فرد کی نسبت سے تہذیب نفس کا مطلب ہوگا شائستگی، ادبی و علمی ذوق، انسانی ہمدردی اور مروت۔ کسی اعلیٰ نسب العین پر عقیدہ رکھنا اور اس کی متعلقہ قدروں کی آبیاری کرنا۔ بعض علماء کے خیال میں تمدن تہذیب ہی میں مشمول ہے، اس سے الگ نہیں ہے۔ عام طور سے کسی قوم کے علمی، فنی اور فکری کارناموں کو اس کی تہذیب اور مادی ترقی کو اس کے تمدن سے منسوب کیا جاتا ہے۔